هذيكم قاتل كانوا وانا بار هذيكم دهشت قد كانوا وانا بار هكريتوا كبرانا بار هذيكم قاتل كانوا وانا بار ایک منٹ ٹھہرو اس طرح کوئی ایک منٹ ٹھہرو دور ہو جاؤ سب دور اس طرح کوئی نہیں کرے بڑے احترام کے ساتھ مفتی صاحب آپ جوتا اٹھائیے جلدی سے اور یہ پکچر بنائیے یہ اس کے مستحق نہیں ہے کہ انہیں جوتا دکھایا جائے لیکن ہم پورا من لوگ ہیں انہیں صرف جوتا دکھا رہے ہیں اب ماریں گے نہیں دکھائیں گے ماریں گے نہیں دکھائیں گے مارنا نہیں ہے ہم پرامن لوگ ہیں اور ہم یہ بتا دینا چاہتے ہیں کہ ہمارا جوتا اس قابل نہیں ہٹنا یار ہمارا جوتا اس قابل نہیں ہے ہم اسے مارے علامہ صاحب اپنے جوتے کو دور رکھو بھائی ہمارا جوتا اس قابل نہیں ہے بے شمار